أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سورة بقرة آيات نمبر 88 ڈبل ایٹ کا ترجمہ وَقَالُوا قُلُوبُنَا غُلْفٌ اور کہتے ہیں ہمارے دل پردے میں ہیں وَقَالُوا قُلُوبُنَا غُلْفٌ اور کہتے ہیں ہمارے دل پردے میں ہیں بَلْ لَعَنَهُمُ اللَّهُ بِكُفْرِهِمْ نہیں بلکہ اللہ نے ان کفر کے سبب نہیں بلکہ اللہ نے ان کے کفر کے سبب ان پر لعنت کر رکھی ہے بَلْ لَعَنَهُمُ اللَّهُ بِكُفْرِهِمْ نہیں بلکہ اللہ نے ان کے کفر کے سبب ان پر لعنت کر رکھی ہے فَقَلِيلًا مَّا يُؤْمِنُونَ پس یہ تھوڑے ہی پر ایمان لاتے ہیں فَقَلِيلًا مَّا يُؤْمِنُونَ پس یہ تھوڑے ہی پر ایمان لاتے ہیں بے شک وَقَالُوا قُلُوبُنَا غُلْفٌ بَلْ لَعَنَهُمُ اللَّهُ بِكُفْرِهِمْ فَقَلِيلًا مَا يُؤْمِنُونَ بے شک وہ کہتی ہیں ہمارے دل محفوظ ہیں نہیں اصل بات یہ ہے کہ ان کے کفر کی وجہ سے ان پر اللہ کی پھٹکار پڑی ہے اس لیے وہ کم ہی ایمان لاتے ہیں بے شک اللہم صل علی محمد النبی الامی وعلی آلی وسلم تسلیما آمین ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين آمین ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب آمین يا أليم يا حليم يا علي يا عظيم يا الله ہمارے اہل خانہ میں سے جو دنیا سے چلے گئے ہیں ان کی مغفرت فرما آمین اور صغیرہ کبیرہ گناہ معاف فرما آمین اور قبر کے عذاب سے محفوظ فرما آمین یا اللہ ہمارے اہل خانہ اور اولاد کو نیک بنا آمین یا اللہ ملک پاکستان کی حفاظت فرما آمین صلى الله عليه وآله وصحابه وأهل بيته أجمعين آمين جزاك الله 4 مارچ سن 2017 الله أكبر